وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے, اس کا احسان ہے کہ ہم لوگ عقیدے کی اس درس میں, منہج کی اس درس میں شریک ہیں. انشاءاللہ آگے چل کر ہم بتائیں گے کہ عقیدہ اور منہج میں کیا فرق ہے. ایک سوال جو ہمارے ساتھ ہے, بہت اہم سوال ہے, یہ سوال میرے سے بھی دو دن پہلے ایک صاحب نے کیا ہے, اسی سوال کا جواب شیخ فوزان حفظہ اللہ نے دیا ہے. کیا شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ مجدد اسلام کی جو دعوت تھی, ہاں جو دعوت ان کی تھی جماعت الاخوان المسلمون اور دوسری جو جماعتوں کی دعوت ہے, اسی طرح ایک اسلامی حزبی دھڑا بندی کی دعوت ہے جس میں لوگوں کو اپنی جماعت کی طرف بلایا جاتا ہے, اپنی جماعت کی طرف ان کو اکٹھا کیا جاتا ہے جیسے دوسری بہت ساری جماعتیں ہیں. ایسی بات کہنے والے اور کتابوں میں پھیلانے والوں کو آپ کیا نصیحت فرمائیں گے؟ تو ایک سوال جو ہمارے پاس ہمیشہ آتا ہے کہ آج رولرز کے خلاف بغاوت نہیں کرنی چاہیے, اسی کو تو ہم کہتے ہیں, لیکن ایک شبہ شوشہ چھوڑا جاتا ہے کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنے زمانے میں جو کیا یہی تو کیا کہ عثمانیہ سلطنت کے خلاف شیخ نے بغاوت کی اور عثمانیہ سلطنت کے خلاف شیخ نے یہ کیا, ایسے کچھ لوگوں کو سمجھایا جاتا ہے. اسی کا جواب, یہ سوال کا جواب مجھے بھی کئی دن تک سمجھ میں نہیں آیا, تو میں نے بھی اسے وقت مانگا, اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا کہ اس جواب کو ہم تفصیل کے ساتھ پڑھیں جو شیخ فوزان حفظہ اللہ نے یہاں دیا ہے. شیخ کہتے ہیں کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت, آپ کی جو سلفیت کی جو دعوت تھی, بہت اچھی بات آپ سے مس ہوگی. اچھا, شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی جو دعوت ہے وہ اصول اور فروع میں سلف صالحین کے منہج پر قائم ہے. سلف صالحین کا جو منہج تھا اسی پر شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت, اصول یعنی بیس, فروع اس کی جو مشتقات نکلتے ہیں سب میں, اس کا مقصد شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی جو دعوت ہے اس کا مقصد کسی جماعت کی جانبداری یا میلان نہیں ہے. شیخ نے نہیں کہا کہ سارے حنبلی ہو جاؤ, شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ نے نہیں کہا کہ سارے ہماری جماعت میں آ جاؤ, وہاں بھی جماعت جیسے لوگ بولتے ہیں, ویسے کوئی جماعت شیخ نے تشکیل نہیں دی سوائے شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ کی جو دعوت تھی وہ منہج کی طرف تھی, اور منہج بھی کیسا, ان کا اپنا بنایا ہوا نہیں, وہ منہج تھا جو سلف صالحین کا منہج ہے, صحابہ کا, تابعین کا, تبع تابعین کا, خیر القرون کے جو لوگ تھے ان کے منہج پر قائم. اب جو دوسرے جو جماعتیں ہیں, اسلامک بردرہڈ یا دوسری جو جماعتیں جس سے آپ اس دعوت کو, اس تحریک کو کمپیئر کرنا چاہتے ہیں, موازنہ کرنا چاہتے ہیں, جماعت الاخوان المسلمین ہے اور دوسری جو جماعتیں ہیں, یا اسی قسم کی جو دوسری جماعتیں ہیں, تو ان جماعتوں کے تعلق سے بڑی لمبی بحث انہوں نے یہاں لکھی ہے, متن اتنا نہیں ہے جتنا شرح ہے. تو شیخ نے جو ایکسپلینیشن دیا ہے, شیخ عنایت اللہ مدنی صاحب نے, وہ چار صفحے ہیں. شیخ فوزان رحمہ اللہ نے جو جواب دیا ہے وہ ایک صفحہ ہے. تو کیا کریں گے, چار صفحے پڑھ لیں گے, آپ چار صفحے پڑھیں گے تبھی آپ کے سمجھ میں آئے گا, صرف شیخ فوزان کا جواب آپ پڑھیں گے آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا. تو پہلے ایک
لیتے ہیں. یہ ضروری نہیں کہ یہ پورا سوال کا جواب آج ہی کے درس میں ہم ختم کریں, یہ ضروری نہیں. تو اب اگر آپ کو پوچھتا آپ سے ہے کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی جو دعوت ہے وہ سلف صالحین کے منہج پر کیسے ہے, تو آپ اسے سمجھاتے ہیں کہ یہ ساری باتیں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی جو کتابیں ہیں, جو تالیفات ہیں, جو رسائل ہیں, اس میں موجود ہے. انہوں اپنی کتابوں میں سے رسائل میں لکھ دیا ہے. جو شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی ساری کتابیں ہم لوگ کچھ کتابیں پڑھ چکے ہیں, اصول الثلاثہ, مسائل الجاہلیہ, القواعد الاربع, اور بہت ساری کتاب التوحید ایک ہم لوگ نے پڑھے ہیں, وہ میں پڑھا رہا ہوں آپ سے. پہلے خواتین ہمارے سے پڑھ رہی ہوں, تو آپ لوگوں نے نہیں پڑھا ہے, انشاءاللہ وہ ہم شو کرتے ہیں. تو یہ ساری کتابیں عقیدے کے بیان میں ہیں, اور یہ بتایا گیا کہ بندگان بندوں پر اللہ کے حق, توحید خالص, بندوں پر اللہ کا حق کیا ہے, توحید خالص, اس کی وضاحت, اور توحید خالص کے اگینسٹ کیا کیا چیزیں ہیں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اسے بھی کتابوں میں لکھا ہے. تو آپ کی پوری زندگی, آپ کی پوری زندگی اللہ تعالی کی طرف توحید کی دعوت دینے میں گزر گئی, اور توحید کے علاوہ ہر چیز سے آپ دور رہے. یہی دعوت انبیاء تھا, یہی دعوت انبیاء ہے. انبیاء اکرام, انبیاء علیہ السلام نے یہی کام کیا ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ امام مجدد محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت یہی ہے جن کے ذریعے سے مجدد اسلام شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے بندوں اور ملکوں کو ایمان کی زندگی عطا فرمائی. جہاں جہاں یہ توحید پہنچی, دیکھا آپ نے کیسی برکتیں وہاں, کیسی کیسی برکت اللہ تعالیٰ ان ملکوں میں دیا ہے توحید کی وجہ سے. اور الحمدللہ ہم بدستور اسی مبارک دعوت کو دیتے ہوئے ہم بھی ہماری زندگی کیا کریں گے, بسر کر دیں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد رہی بات اخوان المسلمون, اسلامی برادرہڈ, جسے ہم لوگ سنتے ہیں, ہم کو اتنا تو نہیں معلوم ہے اتنا سوائے کتابوں میں جو ہم پڑھتے ہیں. تو استغفر اللہ, اس تعلق سے شیخ یہ کہتے ہیں کہ کیا اس تعلق سے ہم کو بات جاننا ہے. تو الاخوان المسلمون, الاخوان المسلمین کی دعوت, تو چند سوالات ہمارے سامنے ہوتے ہیں. کیا ان کے مؤسس, ان کے جو مؤسس کی معنی کیا, مؤسس کے معنی ان کی اس جماعت کی جو بنیاد جس نے ڈالی ہے, جیسے دعوت شیخ محمد عبد الوہاب کی دعوت کی مؤسس کون ہے, شیخ محمد عبد الوہاب. شیخ محمد عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کتاب لکھ دی کہ وہ کس طرف بلا رہے ہیں, عقیدہ سلف کیا ہے, پورا کلیئر لکھ دیا. ویسے ہی الاخوان المسلمین کے جو مؤسس ہے, فاؤنڈر, مؤسس کے معنی کیا, تاسیس کے معنی بنیاد, فاؤنڈر جو لوگ ہیں یا اس کے پیروکار میں, آج تک توحید صحیح عقیدے کی وضاحت میں ایک کتاب نہیں لکھی, ان لوگوں کے پاس سے ایک کتاب نہیں ہے. ہاں تربیت کیسے کریں گے, انہوں نے کچھ قوانین بنائے ہیں, گھر میں آپ کیسے رہیں گے, گھر میں آپ کیا کام کریں گے, یہ ساری باتیں کیسے آپ, یہ ساری باتیں, لیکن عقیدہ توحید پر ان کی کوئی کتاب. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ کیا حسن البنا نے اللہ کی خالص کتاب, حسن البنا اس کی مؤسس ہے, فاؤنڈر ہے حسن البنا, تو انہوں نے توحید خالص پر اور شرک کی تمام قسموں کے بائیکاٹ کرنے کی دعوت دی ہے, کبھی شرک کے خلاف انہوں نے بات کہی ہے؟ کیا انہوں نے کبھی قبے ڈھائے ہیں قبر پر, جو قبروں پر جو بڑے بڑے قبے بنائے گئے, وہ انہوں نے اس کے خلاف کبھی نہیں کہا؟ کیا قبروں اور مزاروں میں جو غلطیاں ہوتی ہیں, وہاں جو غلط باتیں ہوتی ہیں, اس کے خلاف انہوں نے باتیں کہی ہیں؟ اور اولیاء اور صالحین کے قبروں سے وسیلہ پکڑنے کو انہوں نے روکا ہے؟ نہیں, وہ سب کام نہیں کیے. تو
محمد بن عبد الوہاب تو یہی کہتے ہیں کہ ان تمام سوالات کے جوابات میں ہم ہاں نہیں کہہ سکتے، یعنی ہاں نہیں کہہ، انہوں نے سب کام نہیں کیا، بلکہ جسے سلف عقیدے کا علم ہوگا اور الاخوان المسلمون اور اس کے بانی حسن بنا کی دعوت سے اس کا موازنہ کرے گا، اس کی کتابیں پڑھے گا، اسے جواب یہ ملے گا کہ شرک اور بدعت کی تردید میں، شرک اور بدعت کے خلاف میں ان کی کوئی صریح اور سنجیدہ دعوت سرے سے نہیں ہے، بلکہ معاملہ اس کے برعکس تھا۔ ان کی کتابیں اگر آپ پڑھیں گے تو جیسے انہوں نے یہاں لکھا ہے کہ اس کا معاملہ برعکس ہے، جیسے وہ کہتے ہیں حسن البنا، یہ کون ہے فاؤنڈر، نہیں نہیں اسے ریسیو کیجیے، تو حسن البنا جو یہ ہیں وہ کہتے ہیں میں دمنہور شمالی مصر کا ایک شہر ہے، مصر کے شمال میں ایک شہر ہے، ایک گاؤں ہے، اسے کہتے ہیں سلسلہ حصافیہ کے ساتھ اخوان کے ساتھ رہا اور مسجد التوبہ میں ہر رات حاضری کی پابندی کرتا رہا، جیسے صوفیہ کرتے ہیں، میں بھی ان کے ساتھ کیا کرتا تھا، بیٹھتا تھا۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ ان کے حسن بنا کہہ رہے ہیں۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کہ کیا یہ عقیدے کی صفائی کی دعوت ہے؟ اسی طرح وہ لکھتے ہیں پھر سید عبد الوہاب جو حصافی سلسلے کے مجیز ہیں تشریف لائے، میں نے ان سے حصافیہ شاغلیہ سلسلہ حاصل کیا، صوفی سلسلہ ہو شاغلیہ، اور انہوں نے مجھے اس کے اوراد اور وظائف بتلائے، وہ صوفی نے ان کو کیا کیے، وظائف بتلائے۔ تو معلوم کیا ہوتا ہے، الاخوان المسلمین کا تعلق صوفیوں سے بھی رہا ہے۔ تو آگے چل کر وہ لکھتے ہیں کہ دمنہور کے ایام، جن ایام میں وہاں تھے، جذبہ تصوف میں بوبنے کے دن تھے، ویسے وہ لکھتے ہیں، چنانچہ یہ تعبد اور وہ تصوف میں بوبنے کا دور تھا، صفحہ نمبر 28، جیسے انہوں نے لکھا ہے۔ اسی کتاب میں وہ لکھتے ہیں ہم زیادہ تر جمعے کے دنوں میں ہمیں دمنہور میں گزارنے کا اتفاق ہوتا تھا، دمنہور سے قریب ترین کسی ولی کی زیارت کا سفر طے کرتے تھے، سب ولیوں کی قبروں کی زیارت کی باتیں ہیں، چنانچہ ہم کبھی کبھی دسوخی کی زیارت کرتے تھے، لہذا ہم نماز فجر کے فوراً بعد پیدل چلتے ہوئے نکلتے اور تقریباً 8 بجے وہاں پہنچتے، اور اس طرح تقریباً 20 کلومیٹر کا فاصلہ 3 گھنٹوں میں طے کرتے، کہاں جانے کے لیے، ولی کی خبر پر جانے کے لیے، وہاں پہنچ کر ان کی زیارت کرتے، ہاں جمعے کی نماز ادا کرتے اور آرام کرتے، اور اسی طرح دمنہور واپس لوٹ آتے۔ اور جبکہ حدیث کہتی ہے لا تشد الرحال الا الى 3 مساجد، 3 مسجدوں کے علاوہ کبھی کبھی آپ سفر کے لیے جا نہیں سکتے۔ کیا انہوں نے نبی کریم، میں تو بولا ہوں لیکن یہ حدیث شیخ عنایت اللہ نے یہاں کوٹ کر دیا، ہاں تو لگتا ہمارے میں اسے میں نے پڑھا تو نہیں، ابھی پڑھ رہا ہوں، ہاں تو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہم نے سنا ہے لا تشد الرحال الا الى 3 مساجد، 3 مساجد، المسجد الحرام ومسجد الرسول ومسجد الاقصى، بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے۔ تو سفر کے لیے کجاوے نہیں کسے جاتے سوائے 3 مسجدوں کے، مسجد حرام، بیت کعبۃ اللہ، مسجد رسول اور مسجد اقصى۔ بات کس کی ہو رہی ہے؟ حسن بنا کی۔ اسی طرح حسن بنا کہتے ہیں کہ ہم کبھی کبھار عربت النوام بھی جاتے تھے، دمنہور کا نام لیا اور عربت النوام، کیونکہ وہاں کی قبرستان میں شیخ سید سنجر مدفون ہے جو سلسلے حصافیہ کے نہایت خاص مریدوں میں سے تھے اور اپنی نیکی تقویٰ سے معروف تھے، ہم وہاں مکمل 1 دن گزارتے پھر واپس لوٹتے، تو معلوم ہوتا ہے کہ خبروں سے کافی گہرا تعلق تھا۔ ہاں تو مجھے یاد ہے کہ ہمارا معمول تھا کہ ہم میلاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں ہر شب حاضری کے بعد 1 ربیع الاول سے 12 ربیع الاول تک روزانہ قافلے میں نکلتے تھے،
اور قافلے ہی میں رہتے ہوئے ہم مکمل خوشی اور بھرپور مسرت میں معروف قصیدے قوالی گایا کرتے تھے، اور ان قصیدوں میں یہ شعر بھی ہے: هذا الحبيب مع الاحباب قد حضر وسامح الكل فيما قد مضى وجرى، یہ محبوب اپنے چاہنے والوں کے ساتھ حاضر ہوا اور تمام لوگوں کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیا۔ اور اسی طرح کتاب مجموع رسائل حسن البنا میں الاصول العشرون، بیسواں اصول، انہوں نے مختلف اصول بنائے ہیں اپنے فالوورز کے لیے یا اس میں جو جائن ہوں گے ان کے لیے، بہت سارے یہ اصول بنائے۔ رسائل التعلیم اس کے 15ویں اصول کہتے ہیں، دعائیں کرتے ہوئے، دعا کرتے ہوئے اللہ کے ساتھ اس کی مخلوق میں سے کسی کا وسیلہ شامل کرنا، دعا کی کیفیت میں ایک فروعی اختلاف ہے، عقیدے کے مسائل میں سے نہیں ہے، ایک مسئلہ انہوں نے بیان کیا۔ تو شیخ نے اس کا جواب دیا، میں کہتا ہوں اس پر حاشیہ لگا کر لمبے بات کی ضرورت نہیں ہے، یہ جو آدمی ہیں یہ صوفی ہیں، حسافی اور قبر پرست آدمی ہیں، انہوں نے اس نے مغفرت میں اللہ کی صفت مکمل طور پر نبی کو دے دیا۔ وہ شعر جو پڑھتے ہیں، مغفرت کون کرتا ہے؟ اللہ، اللہ کے لیے کچھ بھی باقی نہیں رکھا، اللہ تعالیٰ ایسے باتوں سے بلند ہے اور برتر ہے۔ اسی طرح ان کی کتاب رسائل العقائد میں کہتے ہیں، اس قسم کے مسائل یعنی اسماء و صفات کے تعلق سے بحث میں جتنی بھی گفتگو لمبی ہو، بالآخر اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے اور وہ ہے تفویض۔ تفویض عقیدہ اور منہج میں ایک اصطلاح ہے، کیسے؟ اللہ کے سپرد کر دینا، معنی کو کیا کرنا؟ اللہ کے سپرد کر دینا۔ مذہب السلف والخلف فی الاسماء والصفات کے عنوان کے تحت بات ختم ہوئی، تو کہتے ہیں کہ میں کہتا ہوں، مجھے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی ایک بڑی عمدہ سلفی بات ملی، جس میں شیخ رحمہ اللہ تفویض کرنے والوں کی حالت زار بیان کر رہے ہیں، جو صفات کے معنی کا علم اللہ کے سپرد کرتے ہیں، یہ بدعتیوں کے بدترین گروہوں میں سے ہیں۔ کون؟ تفویض کرنے والے۔ تفویض آ گیا رہا، تو رہا مسئلہ تفویض، یہ کیا مسئلہ ہے تفویض کا؟ تو یہ معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا حکم دیا ہے، افلا یتدبرون القرآن، قرآن میں غور و فکر کرو اور ہمیں اسے سمجھنے بوجھنے پر ابھارا ہے، تو بھلا اس کے باوصف سے کیسے جائز ہو سکتا ہے کہ ہم اسے اس کے فہم، معرفت اور سمجھنے بوجھنے سے اعراض کرنا مراد ہو، گفتگو جاری رکھتے ہوئے؟ یعنی اب ایسا نہیں کہہ سکتے آپ قرآن کو سمجھیں، لیکن کیسے سمجھیں گے؟ جیسے صحابہ نے سمجھا، اللہ کے نبی نے سمجھا، لیکن بنا سمجھے آپ تفویض نہیں کر سکتے، نہیں وہ سب اللہ کو معلوم، بولا اللہ نے آپ کو سمجھنے کی بات کہی، آپ تفسیر پڑھیے، اللہ کے نبی نے جو تفسیر بیان کی، ان الشرک لظلم عظیم، اس کی کیا تفسیر ہے، نبی نے کیا کہا ہے، صحابہ نے کیا کہا، اسے سمجھیے۔ تو تفویض کرنے والوں کی مذمت میں فرماتے ہیں، اس سے واضح ہو گیا کہ اہل تفویض جو تا فا واو یا صاد واو زیادہ تھا وہ، ہاں، تو یہ لوگ اپنے آپ کو سلف کا پیروکار سمجھتے ہیں، لیکن اہل بدعات اور الحاد کے بدترین اقوال میں سے ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں، اب کیا اس کے بعد بھی کوئی ذرہ برابر علم و دانش رکھنے والا کہہ سکتا ہے کہ شیخ الاسلام مجدد محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت اور ان کے بدعتوں کے مجدد، یعنی ان کے جو بدعات جو دوسرے لوگ ہیں، دعوت کے درمیان کوئی موازنہ ہے؟ ہرگز نہیں سکتا، بات صاف ہے۔ تو امام شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جب ان سے اخوان المسلمین کے بارے میں سوال کیا گیا تو شیخ نے جواب دیا، سوال کیا تھا سنیے، سماحت الشیخ، کسے پوچھ رہے ہیں؟ شیخ محمد، کچھ زمانے سے الاخوان المسلمین نامی تحریک سعودیہ میں داخل ہوئی ہے، سعودیہ میں پہلے
ایک زمانے کے بعد اسلامک بردرہوڈ کہاں آئی؟ سعودیہ میں. طلبہ علم کے درمیان ان کی واضح سرگرمی جاری ہے. ان کا زیادہ کام کس میں ہوتا؟ یوتھ, جو اسٹوڈنٹس ہیں اسی میں لوگ کیا کریں گے, زیادہ کام کریں گے. اچھا, اس تحریک کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے اور اہل سنت والجماعت کے منہج کے ساتھ اس کا تال میل کیسا ہے؟ اہل سنت والجماعت کے ساتھ ان کا کیسا یہ ہے دونوں؟ تو جواب شیخ رحمہ اللہ نے فرمایا, الاخوان المسلمون نامی تحریک پر بہت کم علماء اکرام نخت کر رہے ہیں کیونکہ ان کے یہاں دعوت توحید انکار شرک اور بدعت وغیرہ میں کوئی سرگرمی نہیں. اگر ان میں توحید کی دعوت ہوتی, شرک پر انکار ہوتا, بدعت کا رد کرتے تو ہم ان کی تعریف کرتے. اس میں تو اسی لیے کہتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ وہ سلفی دعوت کا کیا کریں, اہتمام کریں. ٹھیک ہے, ہم لوگ کیا چاہتے ہیں؟ ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی جماعت ہو, اللہ کی دین کی طرف دعوت دے اخلاص کے ساتھ. کس کی دعوت دیں؟ توحید کی دعوت دیں. زیادہ توحید کی باتیں کون کرتے ہیں؟ سلفی جماعت یا لوگ کرتے ہیں, نہیں دوسرے لوگ کریں گے نہیں, کریں گے نہیں, اس سے سب بھی فائدہ نہیں ملتا اور ان کو ایک طرح کا اس سے الرجی ہوتا ہے توحید کی, جو لوگ زیادہ باتیں کرتے ہیں. اور قبر پرستی اس کے خلاف آپ کہیں, اس لیے کہ کسی قبر پر سجدہ جائز نہیں ہے. مردوں سے تعلق جو آپ لوگ دیکھیں گے مسجد نبی میں, لوگ پہلی صف چھوڑ کر جا کر کہاں بیٹھیں گے؟ پائے نبی, جہاں اللہ کے نبی کے پاؤں آتے ہیں وہاں جا کر. ہم لوگ زانو نبی یعنی اللہ کے نبی کے پیر کی طرف بیٹھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت آدمی کو ہونی چاہیے, ایمان کی علامت ہے. لیکن پہلی صف کی فضیلت ہے آپ پہلی صف میں بیٹھے, آپ آئیں نبی پر درود پڑھیں, سلام پڑھیں بے انتہا, اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول کرے گا. اللہ کے نبی سے محبت کے تقاضے ہیں, ان تقاضوں کو آپ پورا کریں. اور اسی طرح جو غیر اللہ کے یہ ہیں ان کے مدد ہاں, اللہ سے مدد کی بجائے ان سے کہیں کہ مدد مدد کے نعرے لگائیں. اور ضروری ہے کہ ان کے یہاں سب سے بڑی بنیاد کا خاص اہتمام ہو اور یہ ہے لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ کے کچھ کیا ہیں؟ شروط ہیں اور کچھ تقاضے بھی ہیں. لا الہ الا اللہ قول باللسان و اعتقاد دل میں, اعتقاد بھی ہو زبان سے آپ اقرار بھی کریں, وعمل بالجوارح ہاتھ پیر سے آپ لا الہ الا اللہ کی جو یہ ہیں اسے آپ یہ کریں. تو کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں رہتے ہوئے سب سے پہلے توحید ہی کی دعوت دی تھی. کس کی دعوت دی تھی؟ توحید, یعنی لا الہ الا اللہ کے معنی کی دعوت دی تھی. سارا مکے کی جو بھی زندگی قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون تملک العرب والعجم. تو بہت سارے علماء یہی بات کہتے ہیں کہ لوگ اللہ تعالیٰ کی توحید کی دعوت نہیں دیتے اخلاص کے ساتھ, اور جو کچھ بھی غلط کام ہوتے ہیں اس کا کھل کر وہ لوگ بولتے نہیں ہیں. تو بہت سارے چیزوں کا انہوں نے یہاں یہ کیا ہے. تو آگے چل کر لکھتے ہیں کہ امام السنہ شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے جواب میں بہت ساری باتیں کہی ہیں. تو یہ کچھ باتیں ایسی ہیں جو علمی باتیں ہیں جو ہمارے سمجھ میں نہیں آئیں گی. برکیف جو باتیں یہاں متن کی ہیں وہ ہم پڑھ لیتے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں. تو ہم جو دوسری جو جماعتیں ہیں جن کے ساتھ وہ موازنہ کرتے ہیں ان تمام جماعتوں کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ اپنے مناہج کو اللہ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور سلف صالحین کے طور و طریقے اور سمجھ کی طرف لوٹائیں. جو بھی جماعت ایسا کام کرے گی کہ وہ کیا کریں گے؟
توحید کی دعوت دیں گے، بدعت کے خلاف کہیں گے، قبر پرستی کے خلاف کہیں گے، صحابہ اور تابعین تبع تابعین کے منہج کو اپنائیں گے، تو وہ صحیح معنی میں صحیح جماعت ہے، اس کی دعوت صحیح ہے، اور جو اس کے خلاف ہے وہ لوگ اپنی غلطی کی اصلاح کر لیں، اور ہم اسی کی دعوت دیتے ہیں کہ سارے لوگ جہتی کے ساتھ، اتفاق کے ساتھ اللہ کے دین کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ یہ ایک سوال ہمارے پاس تھا۔ ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی جو دعوت ہے، اس دعوت کو دوسرے تمام تنظیموں جماعتوں کے ساتھ کمپیئر کرنا، موازنہ کرنا، یہ بالکل صحیح نہیں ہے۔ اس بات کو آپ کیا کریں، نوٹ کر لیں۔ ہمارے ساتھ موازنہ تو نہیں کر سکتے۔ سال کا جواب یا نہیں ہے، میں بولتا ہوں انشاءاللہ، وہ جو آپ ہم بولیں گے آپ سے انشاءاللہ۔ ہاں، تو ایک سوال یہاں انہوں نے ایک سوال اور بھی کیا ہے کہ کچھ لوگوں نے طائف ہے، ساڑھے سات ہونے ٹائم، اچھا بس یہ سوال بہت بڑا ہے، کچھ لوگوں نے طائف منصورہ اور فرق ناجیہ کے درمیان فرق کیا ہے۔ طائف منصورہ کیا ہے اور فرق ناجیہ کیا ہے، کیا یہ تفریق صحیح ہے؟ ایسا دونوں کو الگ الگ بولنا، طائف منصورہ الگ ہے، فرقہ ناجیہ، اگر واقعی ایسا ہے تو نجات پانے والا فرقہ کون ہے اور طائف منصورہ کون ہے؟ وہ جماعت جو غالب رہے گی نجات پانے، یہ کون ہے؟ اس کا جواب انشاءاللہ اگلے درس میں ہی ہم لوگ سن سکتے ہیں، آپ انتظار کریں انشاءاللہ۔ ہاں، سبحانک اللہم ربنا بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته۔